जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं जी मुफ्ती साहब, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाइए। बहुत बिलाल शुक्रिया नाम आपका। है आपने आपका, बिलाल हैदर। जी मोहम्मद बिलाल। जी मोहम्मद बिलाल हैदर। अच्छा बिलाल साहब, आपकी ऑडियो मैं ज्यादा सुन नहीं पाया। बड़ी मुझे तकलीफ हो रही थी, यकीन मानिए। तो इस वजह से वो अच्छा पूरी सुन नहीं पाया। तो अच्छा अच्छा, ठीक है। जहां तक तो आपने बात की कि वो मिर्जा गुलाम कादियानी के ऊपर लानत बेशुमार, और इसमें कोई शक अच्छा ही अच्छा, नहीं, कोई शुबा ही एक नहीं, सेकंड तो होल्ड कीजिए। अब वो तो मुझे बड़ा मजा आया ना। लेकिन जो ही मैं कर दूंगा आपने चेंज, वो मेरा कहा, वादा आपसे। जी, रखिए मेरे पास, जैसे मेरे पास हो। अच्छा जी। वो जो ही आपने मिर्जा जूनियर जेलमी को कहा ना जी, वो तो बहुत बड़ा मुसलमान है, तो वहां से मैंने नहीं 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 वो नहीं, कॉल आगे फिर अच्छा सुनी नहीं नहीं। देखें। देखें, मैं से मेरा सिंपल सा इख्तलाफ है कि और मसला कोई नहीं है। अच्छा, मैं मैं उस ये पे अर्ज उसके कर दूं औलिया कि कराम। आपकी कॉल रिकॉर्ड हो रही है, और जी जी। ये आप माइंड मत कीजिएगा। जी, बात नहीं कर। नहीं, कोई इशू नहीं, कोई इशू नहीं। देखिए, मेरा मकसद तो सिर्फ अपनी इस्लाह करना है। अगर कोई ऐसा है और कोई ऐसा कोई, आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप बात कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। जी, अच्छा, अब बात मुझ कीजिए कि मिर्जा सीनियर और मिर्जा जूनियर के अंदर आप क्या फर्क करते हैं। मुझे सिर्फ ये जो मैंने उसके, मेरा उसके साथ इतना ही तारुफ है जो फेसबुक पे यूट्यूब पे उसके बयानात आते हैं। अच्छा, वो आपने सुने हुए हैं सारे। मैंने तकरीबन सुने हुए हैं, जिसमें एक तो उसने बहुत ही घटिया, एक तो ना वो अल्फाज को अपने जो मायनी पहनाता है उसमें मुझे शदीद एतराज। इस तरह चिश्ती रसूलुल्लाह पे उसने एक डायलॉग बोला था जिसे इन्होंने अपने कलमे पढ़वाना शुरू कर दिए हैं। उससे मुझे शदीद इख्तलाफ था कि कोई ख्वाब का जिक्र था, एक वाकया था। उसका हरगिज मतलब ये नहीं था कि वो जो अपने नाम में कलमे पढ़वा रहे हैं, नाउज़ बिल्लाह, ये उसने बहुतान बांधा है। ये वाली बात मुझे इख्तलाफ है। इस तरह की कई सारी बातें हैं उसकी जो अलिया कराम के हवाले से और बहुत सारी चीजों में इख्तलाफ है। बट आपकी तरफ से जो दो तस्वीरें आपने लगाई है ना, इस पे मेरा सिर्फ ये मौकफ है कि एक हदीस भी है कि एक मुसलमान किसी पे कोई ऐसा इल्जाम लगा देना जो वो चीज उसमें ना पाई जाती हो, तो वो फिर उस मुसलमान के ऊपर आती है वो चीज। अच्छा, ठीक हो गया। आप बात कर लें, फिर बस मेरा मैं उस, बात करूंगा। ठीक है। हाँ, मेरा ये है कि आप उस पे जो इन दोनों को इकट्ठे इस तरीके से नहीं मिला सकते, क्योंकि ये शख्स भी, मैंने इसकी एक दो वीडियोस देखे जिसमें कादियानी के बारे में इसका क्लियर मौकफ है कि ये खत्म नबूवत के मुनकर है, तो ये मुसलमान ही नहीं है। इसकी एक वीडियो मैंने सुना था इसके अल्फाज से। अच्छा, तो मेरा सिर्फ आपसे ये रिक्वेस्ट, मतलब एतराज मेरा ये था कि जो आपने दो तस्वीरें लगाई, तो क्या एक शख्स जो उसको कादियानी को मुसलमान नहीं मान रहा और उस पर लानत भेज रहा है, ठीक है, तो उसको उसके साथ मिलाना ठीक है या नहीं? ये बस टोटल बात है मेरी, आप करें। अच्छा, गुजारा ये है कि आप फरमा रहे हैं कि मैंने उसकी अक्सर और बेशतर वीडियोस देखी हैं, तो जी जी। और ये भी साथ आपने क्लेम कर दिया कि कई बातों में इख्तलाफ है। बिल्कुल इख्तलाफ है, शदीद इख्तलाफ है। और जो वो औलिया कराम के हवाले से, अम्बिया के हवाले से, सहाबा के हवाले से अपनी मन घड़त अपने अल्फाज पहनाता है, शदीद किस्म के, हज़रत मुआविया रजी अल्लाह तआला के बारे में बकवास करता है, ठीक है। उसका उसके पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो उन सहाबा कराम के मामलात, जो आपस के मामलात थे, यहाँ बैठ के 14वीं सदी में तबसरा करे और गैर मुअद्दिबाना गुफ्तगू करे। उस पर इख्तलाफ है, बिल्कुल क्लियर है, इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा, अब मुझे आप अगर मौका दें तो फिर मैं अपना मौकफ पेश कर सकूं। जी जी, प्लीज प्लीज। अच्छा, गुजारा ये है कि आपने तस्वीर देखी, बल्कि वो स्टिकर है कि जिसके ऊपर मिर्जा सीनियर गुलाम कादियानी की तस्वीर और मिर्जा जूनियर जेलमी की तस्वीर लगा के लिखा हुआ है कि मिर्जा सीनियर एंड मिर्जा जूनियर के ऊपर लानत। जी जी। जी ठीक। जी। तो अब उसकी वजह मैं आपको बताने लगा हूं कि वो स्टिकर क्यों बनाया गया और इन दोनों के ऊपर इकट्ठी लानत क्यों भेजी गई। जी जी, प्लीज बताएं, मैं भी जानना चाह रहा था। अब जहां पर आपको मेरी बात से इख्तलाफ हो तो बता दीजिएगा, ताकि उसको मैं उसकी वजाहत कर। बिल्कुल सही है। नंबर एक बात यह है कि मिर्जा सीनियर गुलाम कादियानी के ऊपर जिन अकायद की वजह से हम लानत डालते हैं, जी जी। सेम वही अकायद और नजरियात मिर्जा जूनियर जेलमी के हैं, जिनकी वजह से हम इसके ऊपर भी लानत डालते हैं। बिल्कुल ठीक है। अल्फाज आप मेरे तवज्जो से सुन लीजिएगा।
کہ جو جی جی مرزا قادیانی کے عقائد اور نظریات ہیں، یعنی مرزا سینئر جس کو ہم کہتے ہیں، یعنی بڑا مرزا، وہی جی جی عقائد اور نظریات مرزا جونیئر جیلمی کے ہیں۔ ٹھیک ہے اچھا، اب معاملہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے تصویر کا ایک رخ ہے، یعنی صرف مرزا جونیئر جیلمی کا۔ مرزا ایسا ہی سینئر ہے غلام قادیانی کا تصویر کا رخ آپ کے سامنے نہیں ہے، کیونکہ آپ کا مطالعہ نہیں ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے قائد کیا تھے۔ آپ نے تو صرف سنی سنائی بات ہے کہ لو جی ٹھیک ہے بالکل اس نے صحیح ہے جو نبوت کا دعویٰ کیا تھا تو لہذا اس وجہ سے ہم اس کے اوپر لعنت ڈالتے ہیں۔ یہ ہے سنی سنائی بات، ٹھیک ہے ایسا ہی ہے ٹھیک ہے، جبکہ صرف اس کے دعوی نبوت کی وجہ سے اس پہ لعنت نہیں، اور ہزاروں معاملات ہیں جن کی وجہ سے اس کے اوپر لعنت ہے۔ جب ٹھیک انیس ہے سو چوہتر کی اسمبلی کے اندر آپ دیکھیے، اگر صرف دعوی نبوت ہوتا نا تو وہ تو ایک جی 5 جی منٹ کے اندر فیصلہ اسمبلی سنا دیتی۔ ادھر آپ کو ٹھیک ہے پتہ ہے آپ کو کہ وہاں پہ قادیانی جو بشیر الدین محمود والا فرقہ ہے اس کے سربراہ کو بھی وہاں پہ بلایا گیا، اور لاہوریوں کا جو فرقہ ہے اس کے سربراہ کو بھی بلایا گیا، تو کئی دن بالکل تک ڈیبیٹ ہوئی ہے۔ جی اس ڈیبیٹ کے بارے میں تھوڑی بہت انفارمیشن ہے، اگر آپ ناراض نہ ہو تو میں ایک بات ایڈ کر دوں اس میں۔ میں نہیں، ابھی میں نا پٹری سے اتر جاؤں گا، مجھے سمجھ نہیں آئے گی، آج چلیں کمپلیٹ کریں میں جو کمپلیٹ کریں تمہید کمپلیٹ کریں باندھ رہا ہوں ٹھیک ہے ٹھیک ہے وہ میں کہیں جی جی اور نکل پلیز جاؤں گا۔ جی اچھا، ٹھیک ہے گزارا یہ ہے کہ صرف دعوی نبوت کی بات ہوتی تو اسمبلی رام سے 5 منٹ میں فیصلہ کر کے سائڈ پہ لگا دیتی۔ اتنے دن ڈیبیٹ ہوئی، دن اور رات 24 گھنٹے کام ہوا، اور جناب سینکڑوں علماء کرام اور دنیا دار لوگ اور مطلب اسمبلی کے جو اراکین ہیں سب نے شرکت کی، وزیر اعظم بھی بیچ میں شامل ہے۔ آخر کچھ تو تھا جناب، آپ پڑھ کے دیکھیے، اسمبلی کی کاروائی بھی ابھی منظر عام پہ آ گئی ہے، وہ کئی جلدوں کے اندر وہ منظر عام پہ آئی ہے، آپ دیکھیے، انٹرنیٹ کے اوپر بھی اس کی پی ڈی ایف موجود ہے۔ اس میں یہی باتیں ڈسکس ہوئی تھیں جو مرزا جونیئر جیلمی کی زبان سے آج ویڈیو کی صورت میں سن رہے ہیں، یہی تھی ساری باتیں۔ اچھا ہاں جی ہاں، دیکھیے نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صلی پاک اللہ ہے کہ ایمان کیا چیز ہے، اسلام کیا چیز ہے۔ اسلام کے جو ارکان ہیں وہ خود نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے تو ہے توحید، پھر ہے رسالت، پھر ہے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ۔ ان چیزوں سے تو آپ اتفاق کرتے ہوں گے نا جی جی بالکل بھائی۔ اب بات جب ہوگی کسی کو آپ نے مسلمان دیکھنا ہے کہ یہ مسلمان ہے کہ نہیں، تو یہ اسلام کے تقاضوں کے اوپر یہ پورا بھی اتر رہا ہے کہ نہیں، تو پھر دیکھا یہ جائے گا کہ توحید سے بات شروع کی جائے گی کہ اس کا یہ عقیدہ توحید کے اندر کیسا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے پھر دیکھا جائے گا اگر عقیدہ توحید اس کا اسلام کے عقیدے کے مطابق ہے جو اسلام نے بتایا ہے، تو ٹھیک ہے بھائی، اب رسالت کی طرف آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ تیرا رسالت والا عقیدہ تیرا کیسا ہے۔ جب رسالت کے جو جمیع اوصاف ہیں اس کے متعلق اس سے دریافت کر لیا جائے گا، تو پھر آگے بات کریں گے عبادات کی کہ یہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اس کے متعلق تو کیسا ہے، تیرا عقیدہ کیا ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ ٹھیک ہے جی جی اور پھر اگلی بات آتی ہے کہ جو شخصیات ہیں اسلام کی جن کو مرزا جونیئر جیلمی اور مرزا سینئر بابا کہتا ہے کہ یہ بابے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا تو خدا ہی کوئی اور ہے،
تو ان کا تو اب وہ کہتا ہے بابوں کا خدا کوئی اور ہے، کتابوں کا خدا اور، یہ ٹھیک ہے، غلط جی ہاں بات ہے، جی ہاں ٹھیک ہے. جی ہاں جی ہاں. اب دیکھیں میں ایک حدیث میں علم پاک کتاب بھی. میں حدیث پاک بخاری اور مسلم کی متفق علیہ یہ حدیث ہے. نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے حضرت عمر بن خطاب نے، ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ بنی صلی اللہ علیہ الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں کے اوپر ہے. نمبر ایک کہ شہادتی اللہ الہ الا اللہ اللہ. وَأَنَّ مُحَمَّدًا رسول اللہ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ وَحَجِّ الْبَيْتِ وَصَوْمِ رمضان، کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں کے اوپر ہے. تو یہ گواہی دے کہ اس کے سوا کوئی معبود ہی نہیں ہے، اللہ کے سوا تو کوئی معبود ہے ہی نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے صلی رسول اللہ. ہیں. پھر آگے عبادات کی بات ہوئی ہے کہ نماز کو قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، حج بیت اللہ کرنا، رمضان کے روزے رکھنا. اب پہلی چیز ہی توحید ہے، اور یہ اقرار کرنا اسلام میں اسی کو ہی کہتے ہیں، مسلمان اسی کو کہتے ہیں جو یہ اقرار کرے کہ اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں ہے. الہ کا مطلب خدا ہوتا ہے، خدا. جی جی. الہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خدا. الہ کا مطلب اللہ نہیں ہے، ٹھیک ہے. الہ کا مطلب کیا ہے؟ خدا. تو مرزا سینئر نے یہ کنسپٹ دیا کہ نہیں، لا الہ الا اللہ نہیں ہے، اچھا. بلکہ لا الہ الا الا اللہ و مرزا سینئر غلام قادیانی، اس نے یہ کہا. اچھا. ہاں، آج یقین جانے میری ڈیبیٹ ہوئی ہے ایک جگہ قادیانی سے، جی اس جی. کو میں نے یہ حوالہ دیا کہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ رأیتنی فی المنام عین اللہ، میں نے اپنے منام کے اندر اپنے آپ کو عین اللہ بنے دیکھا، وَتَيَقَّنْتُ أَنَّنِي هُوَ، اور پھر میں نے یقین کر لیا کہ میں اللہ ہی ہوں. اس نے تو خدائی کا دعویٰ کر دیا بھائی، الہیت نعوذ باللہ. اور وہ الہ ہونے کا اس نے دعویٰ کر دیا. اور پھر اس کا کنسپٹ یہ بھی تھا کہ دنیا کے اندر بھی میں خدا ہوں، کیونکہ خدائی صفات مجھے دی گئی ہیں. اور استغفر اللہ. نعوذ آخرت باللہ. کے بارے میں وہ کہتا ہے کہ ہر انسان کو منی خدا بنا دیا جائے گا، جس جس کو بھی خدائی لا صفات حول ولا دی. قوت الا باللہ. سیم وہی عقیدہ اور نظریہ مرزا جونیئر جیلمی کا ہے. وہ کہتا ہے جناب جنت کے اندر خدائی صفات ہر اس انسان کو مل جائیں گی جس کو 60 سال کی عمر ملے گی، اور یہ اللہ نے کہا ہے. ٹھیک یہ ہے. بھی ساتھ اس نے یہ بھی کلیم کیا اللہ نے کہا ہے. یہ بھائی اللہ نے کہاں پہ کہا ہے یار؟ قرآن میں، حدیث میں، یا مطلب تورات، زبور، انجیل، کسی الہامی کتاب میں کہیں تو کہا ہوگا اللہ نے. ٹھیک ہے. یہی باتیں تو مرزا سینئر کرتا تھا کہ اللہ نے کہا ہے، اللہ نے کہا ہے. علماء کرام نے 1974 کی اسمبلی میں پوچھ لیا کہ بتاؤ کہاں پہ کہا ہے اللہ نے. بھائی ہر ٹھیک بات ہے. کے ساتھ وہ یہ کہتا ہے اللہ نے کہا ہے. وہ ٹھیک ہے. مرزا سینئر کے جو آئے تھے فالوور اسمبلی کے اندر، انہوں نے کہا جی وہ اصل میں نا اس کو الہام ہوتا ہے، الہام لا ہوتا حول. ہے. ٹھیک ہے، تو بھائی یہ الہام ہے، الہامیت کا دروازہ الہی الہام. ایک تو عمومی الہام ہے، وہ تو ہر مسلمان اور ہر کافر کو، ہر انسان کو ہو سکتا ہے. وہ تو عمومی الہام ہے نا، کہ اللہ پاک کسی کے دل کے اندر کوئی چیز ڈال دے، وہ تو کسی کو بھی ہو سکتا ہے. جو الہام خاص ہے جو نبیوں کو ہوا کرتا ہے، اس کا تو دروازہ بند ہو گیا ہے، جی جی، اس میں تو اس کا کوئی تو شک نہیں دروازہ ہے، بند ہو گیا ہے. اور شک کرنے والا بھی کافر ہے. ہاں، تو بھائی ایک موٹی سی بات ہے بلال میاں، کہ جب مرزا جونیئر جیلمی نے یہ بات کی تو آج تک جو جی جی. مرتعی ہیں مرزا جونیئر جیلمی کے جو فالورز ہیں، حمایتی ہیں، تو وہ ان کے مرزا کے ٹوٹل حوالے دیتے ہیں. جی
تو وہ مرزا کے حوالے دیتے ہیں پھر جونیئر کے. ہاں وہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی یہ تو علی بھائی نے بات کی، اب علی بھائی نے کہہ دیا آپ کا تو سنی علی بھائی اس طرح کیا ہے کہ وہ ہم سے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی، اب آپ بات سمجھ گئے ہوں گے کہ بات تو مرزا سینئر نے کی اور اس کی سپورٹ میں مرزا جونیئر بولا، اب دونوں آپس میں ہو گئے بھائی بھائی. جب بات ہوتی ہے مرزا سینئر کی تو وہ حوالہ پیش کرتے ہیں مرزا جونیئر کا، جب مرزا جونیئر کو پکڑنے کی بات آتی ہے تو وہ حوالہ مل جاتا ہے مرزا سینئر کا. یہ اب گیم یہ ہو رہی ہے. ہاں یہ ٹھیک ہے. یہ میں اور جب اس سے ڈائریکٹ بات کی جائے وہ کہتا ہے مناظرہ کرتا نہیں، وہ بھاگ جاتا ہے، وہ اس میں آتا ہی نہیں ہے. اب بلال بھائی اب میں زیادہ گفتگو تو پھر جتنی کر لی جائے کم ہے. جی صرف جی ایک بات، دیگ میں سے ایک دانہ ہی چکھ لیا جائے کافی ہے. جی جی ٹھیک ہے. اب آپ سے میں نے اگر تھوڑی فیصلہ کروانا ہے کہ اب میرے عقیدے کے ساتھ آپ متفق ہیں کہ نہیں، میں ان دونوں کے اوپر لعنت ڈالتا ہوں. سر دیکھیں میں آپ کی بات بالکل اچھے طریقے سے سنی اور اس میں کوئی شک و شبہ میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا. آپ نے ایک بات کی کہ اگر اس نے صرف نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، میرے نزدیک تو اگر کسی نے نبوت کا دعویٰ کر دیا نا میں اس نبوت کے کے بعد وہ دعوے کچھ کی بھی بات بکواس. نہیں کی، میں نے دعویٰ نہیں ایمان نہیں کی بات کر رہا ہوں. ابھی نبوت کے دعوے کے اوپر میں آیا ہی نہیں ہوں، میں تو بھائی توحید کی بات کر رہا ہوں. آپ میری بات ٹھیک ہے سمجھیں. ٹھیک ہے. میری نظر میں میرا اس سے تعارف صرف اتنا ہی ہے. میں آپ کو ایک کلیئر کر دوں نا ایک چیز، میرا اتنا تعارف ہی ہے کہ میں نے اس کے کافی سارے ویڈیوز سنے ہیں جو یوٹیوب سوشل میڈیا پہ کلپس وائرل ہیں، جس میں سے 70% کلپس میں اس نے علماء کرام کی، اولیاء کرام کی، صحابہ کرام کے بارے میں بہت ہی چھوڑ دیں غیر مہذبانہ بلال بھائی، یہ خلط مبس ہو جائے گی. دیکھیں نہیں، ہم نے آپ کا وقت بھی بچانا ہے اور آپ میرا وقت بچائیے. ٹھیک ہے. میں عقیدہ آپ نے اب توحید یہ پر کہا ابھی کہ ہوں. وہ اس ابھی نے ابھی اس کے یہ بابے عقائد ہے، بزرگ، اس کی کوئی ویڈیو آپ کے پاس ہوگی نا سر؟ سنیے ابھی ہم بابے بزرگ یا صحابہ کرام یا مطلب انبیاء کرام، عقیدہ رسالت، اس کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا. چلے ہم مفتی صاحب معذرت ایک لفظ میں بول لوں، معذرت مفتی صاحب. جیسا کہ آپ نے کہا، جیسا کہ آپ نے بتایا، اگر تو منوان اور بالکل ویسا ہی ہے مرزا تو میری بھی اس پہ لعنت ہے. بٹ کیونکہ میری نظر سے اس کا کوئی ایسے ویڈیو پیغام یا ایسی ویڈیو کوئی بات بات نہیں نہیں، گزری ہے. کہ ایک خدا جو ساری قدرتوں کا مالک ہے اور وہ اکیلا اور یکتا ہے، بے شک. وہ آپ کو یہ آفر دیتا ہے کہ صرف یہ 60 سال کی زندگی مجھے دے دو تو میں ایک منی خدا بنا دوں گا. جو کوالٹیز گاڈ کے پاس ہے، گاڈ کی کوالٹی کیا ہے؟ کن فیکون. جب کسی چیز کا ارادہ کرتا جی ہے ہاں. وہ ہو جاتی ہے. بے تو شک. جنت میں جنتی کیا ہوگا؟ یہی ہو. جب وہ ارادہ کرے گا وہی چیز اس کے سامنے آ جائے گی. ہو جائے گا، بالکل ہو جائے خدا کی کوالٹی اسے موت کبھی نہیں آنی. گا. بے شک. جنتی کو آئے گی. مسلم شریف میں حدیث ہے جنتیوں کو موت نہیں آئے گی، بوڑھے نہیں ہوں گے، 30 سال کے جوان رہیں گے، بیماری نہیں آئے گی، کوئی مشکل نہیں آئے گی، اور سب سے بڑھ کر اللہ ان سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. سبحان اللہ. جنت میں کوئی کام ایسا نہیں ہے جس سے اللہ ناراض ہو جائے. ادھر تو ٹینشن ہی رہتی ہے پتہ نہیں یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے. جنت میں جو کچھ ہے سب کچھ ہی جائز ہے. ادھر رول یہی ہے کہ جو آپ کا دل چاہے وہ آپ کے لیے جائز ہے. جس خدا نے آپ کو اتنی بڑی آفر لگائی ہے کہ 60 سال کی زندگی، وہ 60 سال کی بھی دن رات بھی نکال دیں، سونے کے اوقات بھی نیٹ 4-5 سال آپ کو دے کے اربوں سال کی وہ زندگی دے. جو مسلم شریف میں حدیث ہے کہ آخرت اور دنیا کی مثال اس طرح ہے جیسے تم سمندر میں انگلی ڈبو، جو پانی لگے وہ دنیا کی زندگی اور سمندر آخرت کی. سر وہ آپ کو ایک منی خدا بنانے والا ہے. اس حوالے سے تو میری انفارمیشن کے لیے آپ مجھے سینڈ کر دیجیے گا. جب یہ میں ویڈیو جی اپلوڈ کروں گا تو ساتھ وہ والا کلپ بھی ساتھ ہی لگا دوں گا، انشاءاللہ آپ سن لیجئے گا. ڈن ہو گیا، ڈن. اگر تو ایسا ہے تو بالکل لعنت بے شمار ہے. دیکھیں کچھ فیصلہ مہمان، آپ ضرور مہمانوں کو ٹائم دیں. ایک بات اور دیکھیں، یہ جی جی عقیدہ شرک ہے، ٹھیک ہے؟ یہ عقیدہ شرک ہے، یہ کہ اللہ پاک فرماتا ہے هو اللہ احد، وہ اکیلا ہے، وہ یکتا ہے، لیسا کا مثل ہی شیء، اس کی مثل کوئی شے نہیں ہے. تو جو بھی اس کی مثل بنائے یا مطلب اللہ کے علاوہ کسی اور کو خدا بنائے تو وہ شرک ہے، وہ مشرک ہوتا ہے. تو اس اعتبار سے میں ٹھیک مرزا ہے ٹھیک ہے سینئر اور ٹھیک ہے مرزا ٹھیک جونیئر ہے. اس میں تو دونوں کو کوئی شک مشرک نہیں ہے. سمجھتا ہوں. یہ تو اس پہ تو ڈبیٹ بھی نہیں ہو سکتی نا، یہ والی بات ہے. یہ تو اب ایک کیا کھلی کتاب کی طرح ہے بات. آپ ان دونوں کو مشرک سمجھتے ہیں؟ جو آپ نے کہا اگر ویسا ہی ہے، کیونکہ میری نظر سے نہیں گزرا، آپ نے کہا میں ویڈیو لگا دوں گا تو میں منو اس پہ یقین کرتا ہوں. میں ویڈیو کے اندر لگا دوں گا، آپ ٹھیک کو ہے، لنک بھی دے دوں گا. ڈن ہوگا. اگر تو ایسا ہے تو بالکل جیسا آپ کہہ رہے ہیں، جو الفاظ آپ بولیں گے وہ بھی میں ادا کروں گا.
ठीक हो गया। यानी मतलब ये कि अगर ये साबित हो जाए कि उसने मिनी खुदा का कॉन्सेप्ट दिया हो तो आप सर उसको हम इसको मुसलमान इसको तो हम सीनियर से भी ऊपर इसको और कादियानी से भी बड़ा काफिर मानेंगे हम इसको, और बताएं। अल्लाह अकबर, क्योंकि अल्लाह हाँ, को सलामत रखे। बस यही है मेरे भाई, आप क्योंकि लोगों के अकायद। देखिए मैं एक चीज क्लियर कर दूं ना मुफ्ती जी, जिस तरह आपने काफी सारा मुझे टाइम दिया ना, एक चीज और होती है, आपके ग्रुप में काफी सारे लोग हैं ना, हम अगर इस तरह की कोई बात कर देना वो फौरन चढ़ जाते हैं, अच्छा मिर्जा के चेले आगे फलाने आगे। अब देखिए मैंने आपको बताया कि मेरा इतना ही तारुफ है उस शख्स से, ना मेरा कोई ना जाती मेरे मामला भाई नहीं है। ना, आपने इधर देखें, आपने इधर पूरी आप बात मिसाल के सुनी, तौर पे आपने मुझे ये समझाने देखें, की कोशिश की, मैं आपको अल्लाह इसका, जज़ाय खैर दे। मेरे भाई मैं आपको एक बात बताऊं, ये देखिए यहाँ पे किसी के कोई जगीर के रोले नहीं है, ये फितर की हाँ अमल है मेरे भाई। एक मिनट सुन ले, ऐसे ही है, मैं ऐसे ही है। जवाब देता हूँ। आप जी जी ठंडे दिमाग से कभी आप हजरात ने सोचा, आप क्योंकि दीगर लोग भी सुनेंगे ना, मैं उनको अब खिताब कर रहा हूं, कभी सोचा कि जी जी यार ये मुसलमान जो है अपने अकीदे के अंदर इतने रासख क्यों हैं कि रत्ती बराबर भी ये अपने बुजुर्ग बाबों की या इस्लाम के मुतल्लक, अंबिया के मुतल्लक, कुरान के मुतल्लक, खुदा पाक के मुतल्लक कोई बात सुनना बर्दाश्त ही नहीं करते, और जिसके अंदर इस किस्म की खराफात पाई जाती हैं उसको फिर वो ये जूते की नोक पे रखते हैं। कभी आप लोगों ने सोचा कि ठीक आपका है। क्या वजह है यार? ये नहीं था वो असल में तो डॉक्टर अब इकबाल ने कहा था कि ये फाका कश जो मौत से डरता नहीं, जरा रूहे मोहम्मदी इसके बदन से निकाल दो। असल में मेरे भाई सिर्फ ये रूहे मोहम्मदी निकालने की एक साजिश हो रही है, इसको आप लोग समझिए बस। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो देखें एक मुसलमान का फर्ज ये है कि सारी उम्मत की फिक्र करे, ऐसी है ना जी। बिल्कुल अल्लाह के ऐसे ही है। नबी की जो सारी उम्मत है पैगंबर की, उसको सारी की सारी इस्लाम की तरफ आ जाए, दीन की तरफ। एक मुसलमान का यही काम है ना, बेसिक काम बिल्कुल तो। ऐसे ही है। और अगर मैं गलत रास्ते पे हूं या मैं गलत समझ रहा हूं तो उसको समझाने का तरीकाकार यही है, जैसे आपने मुझसे बात की, आपने आते ही नहीं चढ़ गए कि यार तू उसका फॉलोअर है, फलाना ये ढींग ढिमकाना, एक मैं बात कर रहा हूं ना। तो मेरी गुजारिश ये है कि जितने भी लोग बेचारे ना समझी, जैसा मैं कह रहा हूं कि मैंने सिर्फ कुछ वीडियो क्लिप्स देखे हैं, कुछ के बारे में मुझे शदीद गुस्सा है, खास तौर पर अगर आपने सुना हो चिश्ती रसूलुल्लाह वाले पे बहुतान बांधा है कि ये अपने नाम का कलमा पढ़ाते हैं, नौज़ बिल्लाह नौज़ बिल्लाह। छोड़े जरा एक मिनट, मैं देखें मैं उसूली आदमी हूं, मैं उसूलों पे रह के बात करने वाला हूं मेरे भाई। हमने इस चीज की तरफ आना ही नहीं। ये बाबे ठीक है, बुजुर्ग ठीक तो हो भाई गया, बस मेरे मैं बता मेरी रहा हूँ कि जान मैंने ये एक चीजें मिनट सुनी, एक मिनट मेरा सुनिए। इतना ही तारुफ है इस शख्स से, ना ना और ना, आपने मुझे हम क्लियर तो कर दिया। उसूली बात कर रहे हैं, उसूलों के ऊपर, कि इस्लाम के जो उसूलियात है उनके अंदर ये बंदा फेल है, ये बंदा मुशरक है, ये बंदा ठीक है सर, काफिर बिल्कुल है। ठीक है। अगर ऐसा जी है जी जी। तो इस पे मेरी तरफ से क्या है, पूरी उम्मत मुस्लिमा की तरफ से लानत हो जो, जज़ाकल्लाह। चले और इसमें आप तो अपना काम कर उसको लीजिए, होना नहीं इंशाल्लाह चाहिए। वीडियो अपलोड करके ठीक है, आपको लिंक जज़ाकल्लाह दे मुफ्ती दूंगा। साहब। बस आपने जब भी वीडियो लगाएंगे उसका ये अटैच कर दीजिएगा, ताकि मैं भी अपने ग्रुप में एक वॉइस मैसेज छोड़ दूं इस हवाले से। बाकी मेरी कोई बात बुरी लगी हो माजरत, मेरा मकसद जज़ाकल्लाह हरगिज ये नहीं है कि आपको, जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपको और सलामती दे, और हम, मैं सुनने देखने वालों को ये मैं पैगाम आप, दूंगा कि मेरी ये अल्लाह, बिलाल एक बुजुर्ग हैदर गुजरे हैं भाई हमारे, ने। शायद आपने नाम सुना हो, काफी हमारे इलाके के एक बुजुर्ग गुजरे हैं, हज़रत मौलाना ख्वाजा खान मोहम्मद साहब, वो भी खत्म नबूवत के हवाले से काफी जी मशहूर बड़ा थे। काम है जी शायद उनका। आपने हाँ जी हाँ जी हाँ जी। उनके, मैं उनका उनसे बैत भी, उनकी जिंदगी में बैत हुआ हूं उनसे, उनके वहाँ खानका सराजी में एक दो दफा गया था, मुझसे अच्छा मुलाकात जी हुई थी। अच्छा जी अच्छा तो जी। तो हमारा मतलब इस फाइट से नहीं, अब क्योंकि मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया का, तो जिस जिस तरह का फितना है उसी तरह की फिर उसके खिलाफ साजिशें होंगी, तो उसको हाँ उसी तरह जी रोका जाए हाँ ना, उसी प्लेटफॉर्म पे रोका जाए। जी हाँ ठीक जी है, तो आप उसी प्लेटफॉर्म पे रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरा आपसे एक सलाह है कि जितने भी लोग, अगर कोई साहिब इल्म है और उससे कोई भी सवाल करता है, राब्ता करता है, तो उसको फौरी तौर पर गालियां देकर या टोक कर ना चुप कराया जाए। जैसे आपने मुझसे बात की ऐसे बात की जाए, ये मैसेज भी आप दूसरे लोगों को दें ताकि लोगों की इस्लाह हो सके। जज़ाकल्लाह, बिल्कुल आपने दुरुस्त बजा फरमाया। इंशाल्लाह ये आपके पैगाम दूर तक पहुंचेगा। बहुत शुक्रिया। बहुत, देखिए हमारा मकसद और आपका मकसद ये है कि इस फितने को जड़ से काटना है, ठीक है ना। इंशाल्लाह जहां इंशाल्लाह। जहां जहां से इसकी, अब मैं अब आपको बताता हूँ, मैं आपकी बातों से क्या समझाऊं, मैं बताऊं सर आपको। जी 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 हाँ। मैं ये समझा हूं कि आपका ये मानना है, बल्कि आपका ये यकीन है कि ये मिर्जा जो मोहम्मद अली मिर्जा है, ये इस्लाम की आड़ में, कुछ अकायद की आड़ में ये पीछे से कमर से वार कर रहा है और लोगों को कुछ और दिखा रहा है जी कि भाई मेरा ये कीता, हाँ मेरा ये जी कीता, लेकिन हाँ। आहिस्ता आहिस्ता ये अपनी जड़ें मजबूत कर रहा है। ठीक है। जज़ाकल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल और जज़ाकल्लाह। एक और वीडियो थी जिसमें इसने ये कहा था कि जो कादियानी है ना, उनको कम से कम यहूदियों से बेहतर समझा जाए। हाँ जी इसकी जी एक वीडियो हाँ मैंने जी सुनी है ये वाली। हाँ।
कम अज कम भाई ये तो बात ही नहीं है ना कि बेहतर कम अज कम कितना, जब बंदा एक जहन्नम में चला गया तो वो थोड़ा गया या ज्यादा गया तो उसमें अब वो गया तो जहन्नम में ना, है उसका अब उसमें थोड़ा ये है कादियानियों को यहूद नसारा से बदतर तो ना कहो ना, वो तो हाँ, कुरान ये को भी भाई ये तो मानते हैं, डिबेट ही नहीं तुम्हारे होगी। नबी को भी मानते हैं, हालांकि ये नहीं है। नहीं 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 हाँ ये बात बिल्कुल बिल्कुल 100% गलत है। इस पे तो बेशुमार लानत बनती है इस बात के ऊपर, ये मैंने सुनी है बात, ठीक है। लेकिन फिर वो कुछ वीडियोस में इस ये कह देता है जी मेरे ऊपर ये मैं तो कलमे का मानने वाला हूँ, तौहीद का मानने वाला हूँ, वो बातें करके बातों को डिवाइड कर देता है। आगे चलाई नहीं है आपके टाइम की वजह से। अभी तो ये तौहीद की छोटी सी एक बात की है मिनी खुदा की, आगे वो नबूवत का दावा कर रहा है भाई। वो कहता है मुझे दाई बना के भेजा गया है, और यही दावा और उसने एक और बात की, एक और बात की, रिसेंटली उसने बात की है वो कहता है, वो भी कहता है 1400 साल में नौज़ुबिल्लाह किसी को दीन नहीं समझ आया, अली मिर्जा को समझ आया। जी हाँ जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। आप बिलाल भाई ये अभी रिसेंट है, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। ठीक है इंशाल्लाह फिर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। जज़ाक